السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں میرے دوستوں؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، اللہ تمام امت مسلمہ کو خوش رکھے. آج ہم سیکھیں گے عربی کیلیگرافی میں خط ثلث میں را زا کس طرح لکھا جاتا ہے، اس میں کتنے خط ہوتے ہیں، آج ہم اس کی مشق کریں گے. اگر آپ بھی کیلیگرافی کورس سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل سے جڑے رہے، اور اگر آپ نے الف با اور جیم ہا خا کی ویڈیو نہیں دیکھی تو اس کی ویڈیو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. آپ دیکھ کر مشق کریں، پریکٹس کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کو بہت اچھے طریقے سے کیلیگرافی آ جائیں گی. آپ کوشش یہ کریں کہ جس طرح حروف لکھا جاتا ہے سیم اسی طرح خط کے مطابق حروف کو لکھنے کی کوشش کریں، اس سے آپ کے ہاتھ میں صفائی آئیں گی اور حروف اچھے طریقے سے لکھا جائیں گا اور آپ بھی اچھی طریقے سے کیلیگرافی کر سکیں گے. آپ سے گزارش ہے کہ آپ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میری کیلیگرافی کے تعلق سے ہر ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں، اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں، سبسکرائب کریں. جزاک اللہ، شکریہ.